تعالیٰ علیہ وسلم ظلم کو صبر کی تلوار سے ڈر لگتا ہے، ظلم کو صبر کی تلوار سے ڈر لگتا ہے، کفر کو حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے، کفر کو حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے۔ وہابی دیوبندی جائے گا بریلی کو کیسے، وہابی دیوبندی جائے گا بریلی کو کیسے، اسے تو اعلی حضرت سرکار سے ڈر لگتا ہے، اسے تو اعلی حضرت سرکار سے ڈر لگتا ہے۔